السلام علیکم، ٹریول اینڈ لرن میں ویلکم ہے۔ آج ہم وزٹ کرنے آئے ہیں مغل گارڈن واہ کینٹ۔ یہ حسن ابدال اور واہ کینٹ کے درمیان واقع مین جی ڈی روڈ، وہاں سے تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ تھوڑی سی ہسٹری بتاتے ہیں آپ کو مغل گارڈن کے بارے میں۔ جو مغل بادشاہ تھے، مشہور بادشاہ اکبر، ان کے ایک بڑے مشہور نامور راجہ تھے، راجہ مان سنگھ۔ ان کو بادشاہ اکبر نے 1581 سے 1582 کے درمیان یہاں پہ مقرر کیا تھا اپنے دشمنوں کو اٹک پار رکھنے کے لیے۔ انہوں نے یہاں پر یہ حوض اور ایک بارہ دری بنوائی تھی۔ اس کے بعد پھر جو جہانگیر تھے، جہانگیر بادشاہ، وہ 1607 میں یہاں پہ انہوں نے قیام کیا، اور ان کے بعد پھر 1639 میں جو مغل بادشاہ تھے شاہ جہان، 1639 میں انہوں نے یہاں پہ قیام کیا، اور ان کو یہ جگہ بہت پسند آئی۔ انہوں نے اپنے ان کے جو انجینئرس تھے ان کو بلایا، اور یہاں پہ انہوں نے پھر یہ حوض اور یہ بارہ دری اور یہ مزید جو عمارتیں تھیں انہوں نے یہاں پہ اس کو تعمیر کیا، اور اس دور سے لے کر ابھی تک یہ قائم دائم ہے۔ اس کی باؤنڈری بھی قائم ہے، بیچ میں سے جو اس کے دوسرے بلڈنگ ہے وہ ابھی آپ کو دکھائیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے۔ بہت اچھی پلیس ہے، اسپیشلی بچوں کے لیے، سوئمنگ کے لیے۔ اگر آپ بچے سوئمنگ سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ سوئمنگ پلیس ہے۔ مغل میں جو بہت تاریخی جگہ ہے، یہ حسن ابدال مغلیہ دور کا گارڈن بنا ہے، اور یہ بہت خوبصورت جگہ ہے، اور اس کو اور بھی بہت زبردست جگہ ہے۔ آپ وزٹ کریں، مغلیہ دور کا یہ بنا ہوا ہے واہ گارڈن کے نام سے۔ اسنبدار سے تقریباً 3